الحمد لله الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد قال الله تعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل وسلم وبارك على ذات المحمدية والآل عدد خلقك يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث قابل صد احترام سامعین ذی احتشام اور رونق مسجد منتظمین اور خصوصاً پیر طریقت کے بے مثال شرم و حیا و محبت و وفا کے پیکر پیر غلام ربانی اختر القادری دامت برکاتہم العلیہ اور مجھ سے پہلے گفتگو کرنے کے لیے اور شان مرتضوی بیان کرنے کے لیے ہمارے اس مسجد کے روشن اور خوبصورت امام و خطیب حضرت علامہ شیر محمد قادری صاحب دامت برکاتہم العلیہ بہت خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے اور میرا دل کر رہا تھا کہ میں سنتا رہوں مگر پتہ نہیں کہ یہ ان کو کیا ہوتا ہے کہ یہ چھوڑ دیتے ہیں بات کو درمیان میں چونکہ 21 رمضان المبارک یہ مولا علی کا دن ہے اور اس کے پہلے جو ہے گزرا ہے وہ 17 رمضان المبارک یوم بدر تھا آج میں بھی گفتگو آپ کے سامنے یہی کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں کہ کچھ لوگ مال کی قربانی سے اللہ تک رسائی حاصل کرتے ہیں کچھ لوگ جان کی قربانی سے اللہ تک رسائی حاصل کرتے ہیں اور کچھ لوگ اولاد کی قربانی سے اللہ تک رسائی حاصل کرتے ہیں مگر علی وہ ہے کہ جنہوں نے اللہ تک رسائی حاصل نہیں کی بلکہ اللہ نے ان کی طرف خود بخود توجہ فرمائی
अल्लाह का रुख खुद ब खुद अली की तरफ हुआ। और तारीख इंसानी में अगर आप तलाश करें तो कायनात में और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंबियाए कराम के बाद यानी नबियों के बाद नबुव्वत के इमाम और रिसालत के इमाम और विलायत के इमाम जनाब मोहम्मद मुस्तफा है। तवज्जो दीजिए, नबुव्वत पहली है, रिसालत पहले से चली आ रही है जी, नबुव्वत पहले से चली आ रही है। जनाब आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के पहले नबी थे, नबुव्वत पहले से चली आ रही है, रिसालत पहले से चली आ रही है और विलायत पहले से चली आ रही है। यानी हर नबी नबी भी है और रसूल रसूल जो हैं वो नबी भी हैं और हर नबी और रसूल वली भी है, हर नबी और रसूल वली भी है। यानी विलायत पहले से चली आ रही थी, नबुव्वत पहले से चली आ रही थी, विलायत पहले से चली आ रही थी। इन नबुव्वत का इख्तिताम भी और रिसालत का इख्तिताम भी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हुआ। तवज्जो दीजिए, यानी नबुव्वत हुजूर को नहीं मिली, पहले से चली आ रही है, रिसालत पहले से चली आ रही है, उसका इख्तिताम जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हुआ है। नबुव्वत खत्म हो गई और रिसालत खत्म हो गई। अब आगे कायनात में जो काम चल रहा है वो नबुव्वत के जरिया से या रिसालत के जरिया से नहीं बल्कि वो विलायत के जरिया से चल रहा है। नबुव्वत खत्म हो गई, विलायत खत्म हो गई। अब देखिए जरा तवज्जो इस तरफ दीजिए ताकि मैं आपको अपने मकसूद की तरफ ले आऊं। खिलाफत नबुव्वत जब खत्म हुई और रिसालत जब खत्म हुई तो खिलाफत आई। क्या आई? खिलाफत आई। नबुव्वत खत्म हुई तो नबुव्वत की जगह रिसालत की जगह किसने ली? खिलाफत ने। खलीफाए अव्वल सैयदना अबू बकर सिद्दीक हुए, खलीफाए सानी सैयदना फारूक आजम हुए, खलीफाए सालिस सैयदना उस्मान ज़िन्नुलैन हुए, खलीफाए राबे सैयदना मौला मुर्तजा हुए। अब तवज्जो दीजिए मेरी बात की तरफ कि रिसालत चली आ रही थी तो इख्तिताम हुजूर पे हुआ, नबुव्वत चली आ रही थी तो इख्तिताम हुजूर पे हुआ। अब अगर हम ये कहते कि रिसालत जिसको पहले मिली है वही अफसल है तो आदम को अफसल होना चाहिए। रिसालत जिसको पहले मिली है, रसूल जिसको पहले बनाया गया है तो फिर रसूल आदम को बनाया गया था, नबी आदम को बनाया गया था, फजीलत उनसे शुरू होती। तवज्जो दीजिए मेरी बात की तरफ, उनसे शुरू होती फजीलत, जनाबे आदम से शुरू होती, नबी भी थे जनाबे नूह अलैहिस्सलाम से शुरू होती, रसूल भी थे, यानी चला आ रहा सिलसिला वहां से। और फजीलत जिसके हिस्से में आई और फजीलत का जो इमाम ठहरा और फजीलत का जो बादशाह ठहरा और अफजलियत का जो सरदार ठहरा वो आखिरी ठहरा जो मोहम्मद मुस्तफा जी। आप समझ गए मेरी बात को? आप समझ गए? फजीलत
फजीलत अगर किसी ऐसे अमल ऐसे ऐसी चीज से है जो रब अता करता है, तो रब ने फजीलत, रब ने नबुवत जनाबे आदम अलैहिस्सलाम को अता फरमाई, रब ने नबुवत जनाबे नूह अलैहिस्सलाम को अता फरमाई। अगर हम ये कहते कि जो सबसे पहला नबी है वही अफसल है और जो सबसे पहला रसूल है वही अफसल है, लेकिन फजीलत रखना और देना ये रब का काम है। कभी नबी और नबुवत पहले देता है और फजीलत बाद में देता है, कभी नबुवत और रिसालत पहले देता है और फजीलत बाद में देता है। और इसी तरह खिलाफत अगर पहले सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो को अता फरमाई, खिलाफत पहले सैयदना फारूक आजम को अता फरमाई, खिलाफत पहले सैयदना उस्मान ज़िन्नुरैन को अता फरमाई। इसमें कोई शक नहीं कि नबुवत के बाद, मकाम नबुवत के बाद दुनिया में सबसे अजीम तर इंसान सैयदना अबू बकर सिद्दीक है। नबुवत और रिसालत के बाद दुनिया में अजीम तर इंसान सैयदना फारूक आजम है। तवज्जो दीजिए मेरी बात की तरफ। वहां जब नबुवत को, जब रिसालत को खिलाफत में बदला गया, तो सबसे पहले ये फजीलत सैयदना अबू बकर के हाथ में आई। हम इसका इनकार नहीं कर सकते, हम इसका इनकार नहीं कर सकते। हम ये बताना चाहते हैं कि फजीलत अव्वल को हासिल हो या आखिर को हासिल हो, फजीलत अता फरमाने वाला परवरदिगार आलम है। हम इंसान किसी को फजीलत दे नहीं सकते, हम इंसान किसी को कोई भी बात नहीं दे सकते। तो आज हम चूंकि रमजान शरीफ के अंदर हैं और ये अशरा वो है जो तीसरा अशरा शुरू हो चुका है, और ये तीसरा अशरा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अव्वलुहु रहमा व औसतुहु मगफिरा व आखिरुहु इत्कुम मिनन नार, और ये आखिरी अशरा जहन्नम से आजादी का अशरा है। और इसमें कोई शक नहीं, अल्लाह जो फरमाता है हुजूर की वही मर्जी होती है, और हुजूर जो फरमाते हैं अल्लाह की वही रजा होती है, अल्लाह की वही रजा होती है। अब तवज्जो दीजिए, इरशाद फरमाया कि दोस्त, जिस तरह मैंने कहा था एक बार कि दोस्त कौन है, दोस्त कौन है, और मददगार हकीकी कौन है, मुश्किल को टालना किसका काम है, मुसीबत से निकालना किसका काम है, यह हमने कुरान से सीखा। और कुरान मुकद्दस ने फरमाया कि इन्नमा वलियुकुमुल्लाह, कि बेशक तुम्हारा दोस्त अल्लाह है, बेशक तुम्हारा दोस्त, और वली का माना दोस्त भी है, वली का माना कारसाज भी है, और वली का माना मददगार भी है। वली का माना क्या है, मददगार भी। और ये सारे मानी कुरान ही से लिए गए, ये सारे हमारे अल कुरान युफस्सिर बादहु बाद, कुरान खुद अपने बाज की तफसीर कर देता है। अब सुनिए जरा गौर से, मेरी इन बातों को याद रखिए। फरमाया इन्नमा वलियुकुम, बेशक तुम्हारा मददगार अल्लाह है, मददगार हकीकी तुम्हारा कौन है, अल्लाह है, व रसूलहु और उसका रसूल है, वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना, और वो लोग भी तुम्हारे वली हैं जो अहले ईमान हैं, वो लोग भी तुम्हारे वली हैं जो अहले ईमान हैं। और अहले ईमान की इलामत क्या है, युकीमून सलाता व युतून जकाता वहुम राकेउन,
یقیمون الصلاۃ, انہیں جب دیکھو یا ان کا دل جھکا ہوا ہوتا ہے یا ان کی جبیں جھکی ہوئی ہوتی ہے, یا ان کا سر جھکا ہوا ہوتا ہے یا ان کا دل جھکا ہوا ہوتا ہے. یعنی جب سر جھکا ہوا نہیں ہوتا تو دل جھکا ہوا ہوتا ہے. جب زبان ذاکر نہیں ہوتی تو دل شاکر ہوتا ہے. جب زبان ذاکر نہیں ہوتی تو دل شاکر ہوتا ہے. اب میں آپ کو معنی وہ سنا رہا ہوں جو حقیقی معنی ہے نماز کا, جو نماز کا حقیقی معنی ہے. فرما تمہارے کارساز اللہ ہے, ورسولہ اور اس کا رسول ہے, والذین آمنوا اور وہ لوگ بھی تمہارے کارساز اور مددگار ہیں جو اہل ایمان ہیں, جو اہل ایمان ہیں. توجہ دیجئے میری بات کی طرف تاکہ بات آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے, اور بات کو جب آپ ذہن میں بٹھا دیں گے انشاءاللہ العزیز پھر یہ نکل نہیں سکتی, اور آپ کے ذہنوں سے کوئی ہدایت کو نکال نہیں سکتا انشاءاللہ العزیز. فرمایا کارساز تمہارا کون ہے؟ اللہ. حقیقی کارساز کون ہے تمہارا؟ اللہ. پھر فرمایا ورسولہ اور اس کی عطا سے اس کا رسول بھی تمہارا کارساز ہے. پھر فرمایا والذین آمنوا الذین اور وہ لوگ تمہارے کارساز ہیں جو کیا کرتے ہیں, یقیمون الصلاۃ, جو ذاکر دل رکھتے ہیں اور شاکر زبان رکھتے ہیں, وہ لوگ بھی تمہارے کیا ہیں؟ ولی ہیں, اور وہ لوگ بھی تمہارے کارساز ہیں. پھر فرمایا ویؤتون الزکاۃ, اللہ غنی, پھر یؤتون الزکاۃ, فرمایا وہ زکات ادا کرتے ہیں. ایک زکات مال کی ہے اور ایک زکات جان کی ہے. توجہ دیجئے, جان کی زکات, مال کی زکات, سب توجہ دیجئے, جان کی زکات, مال کی زکات, جو اہل شریعت ہیں, جو اہل شریعت ہیں, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سنتے ہیں وہ مال کا کچھ حصہ دیتے ہیں. جو رسول اللہ کی بات کو نہ صرف سنتے ہیں بلکہ رسول اللہ کی بات سن کر اپنی طرف سے اس کی قیمت ادا کرنا چاہتے ہیں وہ مال کی بھی اور جان کی بھی زکات دے دیتے ہیں. یہاں پہ ارشاد فرمایا وہ زکات جان کی بھی دیتے ہیں اور مال کی بھی دیتے ہیں. فرمایا یؤتون الزکات وہم راکعون, اور انہیں جب بھی دیکھو وہ جھکے ہوئے ہوتے ہیں, انہیں جب بھی دیکھو وہ جھکے ہوئے ہوتے ہیں. کبھی ان کو سینہ تان کر اور اکڑ کے چلتے نہیں دیکھا, کبھی ان کو بے خوف نہیں دیکھا, وہ ہمیشہ عاجزی کا پہ کر رہتے ہیں, انکسار کا پہ کر رہتے ہیں, وفا کا پہ کر رہتے ہیں, محبت کا پہ کر رہتے ہیں. اپنی نگاہوں میں کبھی جلال خدا رکھتے ہیں, کبھی جمال مصطفیٰ رکھتے ہیں, کبھی جلال خدا رکھتے ہیں, کبھی جمال مصطفیٰ رکھتے ہیں. اگر جلال خدا رکھیں تو بھی جھکے رہتے ہیں, اگر جمال مصطفیٰ رکھیں تو بھی جھکے رہتے ہیں. توجہ دیجیے, اس لیے کہ مصطفیٰ کا جمال بھی جھکاتا ہے اور خدا کا جلال بھی جھکاتا ہے, تو بھی جھکے رہتے ہیں. وہم راکعون, وہ نرم جھکے ہوئے, گرے ہوئے, مسکین, فقیر, عاجز, منکسر المزاج لگتے ہیں. اب یہاں پہ یہ آیت کا ایک ترجمہ تھا جو میں نے آپ کو سنایا, اب اس کو ہم تقوی کے روپ میں لے جاتے ہیں. جس تقوی کا مقصد حاصل کرنے کے لیے روزہ لایا گیا, جو تقوی کا مقصد حاصل کرنے کے لیے نماز لائی گئی,
जिस तकवा को हासिल करने के लिए हज लाया गया, जिस तकवा को हासिल करने के लिए माल के अंदर ज़कात का हिस्सा रखा गया, जिस तकवा को हासिल करने के लिए इंसानियत के अंदर बाहम रवादारी रखी गई, जिस तकवा को हासिल करने के लिए बाहम एक दूसरे की मदद की जमानत ली गई कि तुम एक दूसरे के नासिर रहोगे, एक दूसरे के मददगार रहोगे, एक दूसरे के खैर ख्वाह रहोगे, एक दूसरे के दुख बांटोगे, एक दूसरे की तकलीफ का ख्याल रखोगे, एक दूसरे के काम आओगे, एक दूसरे के मोइन और मददगार होगे, ये सारे आमाल भी तकवा हासिल करने के लिए किए जाते हैं। अब वो तकवा अगर आप सैयदना अली मुर्तजा को पढ़े, आपकी जुबान का आखिरी लफ्ज भी जो सैयदना इमाम हसन को, सैयदना इमाम हसन को वसीहत करते हुए कहा था कि बेटे तकवा अख्तियार करो, बेटे तकवा अख्तियार करो, यह है विलायत का इमाम, यह है विलायत का इमाम जो बेटे को आखिरी वक्त ये वसीयत करता है कि बेटे तकवा अख्तियार करो, तकवा तकवा तकवा, तीन बार ये अल्फाज जुबान से मौत के वक्त बेटे को वसीयत करते हुए कह रहे हैं। फिर विलायत के वो आखिरी इमाम, वो आखिरी इमाम के जिनकी विलायत उस वक्त भी जारी थी और आज भी जारी है और बकौल मुजद्दद अल्फ सानी कयामत तक जारी रहेगी, और तक वो इमाम विलायत के सैयदना आकाएना व मौलाएना सैयदना शेख अब्दुल कादर अल जीलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो जिनकी विलायत कंटिन्यू जारी है। और ये मैं नहीं कहता, ये मुजद्दद अल्फ़सानी फरमा रहे हैं। मुजद्दद अल्फ़सानी अपनी मक्तूबात शरीफ में बयान करते हैं, आप फरमाते हैं कि विलायत का ये मनसब, विलायत का ये मनसब सबसे पहले जो तकवीनी उमूर में भी था और तशरीही उमूर में भी था, यानी अमूर तकवीनिया मादी कायनात, अमूर तशरीहिया ये मादी कायनात, तकवीनी उमूर और तशरीही उमूर यानी हुकूमत जाहिरिया और हुकूमत बातनिया, इन तमाम का अख्तियार अल्लाह ने नबी मुस्तफा के बाद जनाबे सैयदना मौला मुर्तजा को अता फरमाया। ये बात कौन कह रहे हैं? हजरत मुजद्दद अल्फ़सानी, जिनका कोई सानी पिछले हजार साल में नहीं मिलता। वो मुजद्दद अल्फ़सानी जो सैयदना फारूक आजम की औलाद से है, वो मुजद्दद अल्फ़सानी जो सैयदना फारूक आजम के नसब से है। आप फरमाते हैं विलायत का ये मंबा और विलायत का ये चराग और विलायत का ये इमानत जनाबे मोहम्मद मुस्तफा के बाद अल्लाह ताला ने ये जनाबे मौला मुर्तजा को अता फरमाई, और मौला मुर्तजा के विसाल के बाद ये अमानत इमाम हसन के पास आई, फिर ये इमाम हुसैन के पास आई, और हजरत सैयदा फातिमा भी इसमें शरीक हैं। ये अल्फाज मुजद्दद अल्फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह के जो आपको सुना रहा हूं, सैयदा फातिमा। उसके बाद फरमाते हैं मुजद्दद अल्फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह कि उसके बाद ये विलायत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन को मुंतकिल हुई, फिर सैयदा इमाम ज़ैनुल आबिदीन से इमाम बाकर, इमाम जाफर सादक, इमाम मूसा काजम, इमाम तकी, इमाम नकी, इमाम हसन अस्करी, इन आइम्माए अहले बैत से होती हुई ये विलायत और ये चीज फिर जनाबे सैयदना शेख अब्दुल कादर जीलानी तक पहुंची, और फरमाया अब कयामत तक इजाजत नामा अलीउल मुर्तजा से लिया जाएगा और उस पे मोहरे तस्दीक सैयदना शेख अब्दुल कादर जीलानी करेंगे। ये जुमले किसके हैं? ये जो मैंने आपको जुमले बताए हैं ये किसके हैं?
سیدنا مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ، اب ان کی بات کر رہا ہوں، وہ جو باپ بیٹے کو آخری وصیت یہ نہیں کر رہا کہ یہ زمین کس کی ہے، یہ محل کس کا ہوگا، یہ دولت کس کی ہوگی، یہ سرمایہ کس کا ہوگا، یہ مال کس کا ہوگا، یہ باغ کس کا ہوگا، یہ کس کا ہوگا، یہ نام ہی علی کے پاس نہیں تھا۔ سنو، ایک دن مولا مرتضی واضح فرما کر فرما رہے تھے کہ زکات ادا کرو، زکات ادا کرو، زکات دیا کرو۔ ایک شخص کھڑا ہوا، اس نے کہا مولا مرتضی آپ کو خود تو زکات دیتے کبھی دیکھا نہیں، آپ زکات دینے کا کہہ رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا بھائی اللہ کے بندے، علی مال ہی کب اتنا جمع کرتا ہے کہ اسے زکات دینی پڑے؟ توجہ دیجئے ذرا کہ علی مال کہاں جمع کرتا ہے کہ اسے زکات کا نصاب ادا کرنا پڑے۔ تو وہ مولا مرتضی جو کائنات میں جس کی بلندی، جس کی بڑائی، جس کی عظمت کی گواہی اللہ دے، جس کی عظمت کی گواہی رسول اللہ دے، جن کی عظمت کی گواہی اولیاء اللہ دے، جس کی عظمت کی گواہی ابو بکر دے، جن کی عظمت کی گواہی فاروق اعظم دے، جن کی عظمت کی گواہی سیدنا عثمان ذی النورین دے، جن کی عظمت کی گواہی آسمانی ملائکہ دے، جن کی عظمت کی گواہی کائنات کے انسان و چرند و پرند دے، وہ اپنے بیٹے کو مال کی بجائے، دولت کی بجائے، سرمائے کی بجائے، باغات کی بجائے کہہ رہے بیٹا میری طرف سے تمہیں تمہارے مال میں صرف تقویٰ ملے گا۔ صرف کیا ملے گا؟ اور آخری وصیت کرتے ہوئے فرماتے ہیں تقویٰ، اتق اللہ، اتق اللہ، اتق اللہ، حسن اتق اللہ، بیٹے اللہ سے ڈرتے رہو، حسین اتق اللہ، بیٹے اللہ سے ڈرتے رہو، بیٹے اللہ سے خوف زدہ رہو، بیٹے حنیف اتق اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو، فاطمہ اتق اللہ، اللہ سے ڈرتی رہے۔ نبی کہتے ہیں فاطمہ کو میری وراثت اتق اللہ، فاطمہ تقویٰ اختیار کرو۔ ویسے تو زمین و زمان، مشرق و مغرب اور ماورا میں جو بھی میرا ہوگا میں اس کا ہوں گا، قیامت کے دن سارے نسب ختم ہو جائیں گے مگر میرا نسب پھر بھی کام آئے گا، لیکن اس کے باوجود میں کہتا ہوں فاطمہ اللہ سے ڈرو۔ آپ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ میں اس کے باوجود کہہ رہا ہوں فاطمہ تمہیں تمہارے اعمال کام آئیں گے، تمہارا کیا کام آئے گا، تمہارا عمل کام آئے گا۔ اتق اللہ، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو۔ بااختیار نبی، مردوں کو زندہ کرنے والا نبی، مردوں کو زندہ کرنے والا نبی، کائنات انسانی میں اس پہ پوری تحقیق ہے کہ جسمانی مردے کو زندہ کرنا کوئی مشکل کام نہیں، جسمانی مردے کو زندہ کرنا کوئی مشکل کام نہیں، یہ آکسیجن سے کچھ دیر زندہ رکھا جا سکتا ہے اور جس کو زندہ کیا جائے وہ کام آنے والا بھی نہیں ہوتا، لیکن کائنات انسانی اس بات پہ حیران ہے کہ دلوں کے مردہ مصطفیٰ نے زندہ کیے۔ دل کا مردہ زندہ کرنا مشکل ہے، جسم ظاہر کا زندہ مردہ زندہ کرنا مشکل نہیں ہے۔ رسول اللہ نے مردہ دلوں کو زندہ کیا اور یہ مردہ دلی زندگی میں اس طرح بدلتی چلی گئی۔ یہ شرک جو مظلمہ ہے اللہ کی ذات کے ساتھ، اس کی صفات کے ساتھ، اس کے افعال کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، یہ اتنی بڑی ظلمت اور اتنی بڑی مردگی ہے کہ جو شرک سے مر گیا وہ کسی چیز سے زندہ نہیں ہو سکتا۔ اس لیے لوگوں، شرک کی تاریخ وادی سے اگر کوئی تمہیں نکال سکتا ہے تو وہ یا اللہ نکال سکتا ہے، یا رسول اللہ نکال سکتا ہے، یا اولیاء اللہ نکال سکتے ہیں۔ واز سے لوگ شرک سے نہیں نکلتے،
تبلیغوں سے لوگ شرک سے نہیں نکلتے, تقریروں سے لوگ شرک سے نہیں نکلتے, یہ دل سے نکلا کرتے ہیں, یہ دل سے نکلا کرتے ہیں, یہ اندر کی اس توانائی سے نکلتے ہیں جو تو نے محبت کے روپ میں سمیٹی ہو, یہ اندر کی اس توانائی کے روپ سے نکلتے ہیں جو تو نے بھوک کی آتش سے سمیٹی ہو, یہ اندر کی اس توانائی سے نکلتے ہیں جو تو نے اپنے باطن کی فقر و فاقہ سے سیکھی ہو, یہ اس توانائی سے نکلتے ہیں جو فقر بوزر دل کے اویسو چادر زہرا کی غیورانہ توانائی سے نکلی ہو, یہ مشرک یہ شرک کرنے والے یہ اس توانائی سے باہر نکلتے ہیں. مجھے تاریخ انسانی میں کوئی بتا دے یا محمد رسول اللہ نے شرک سے نکالا ہے, یا اہل بیت اطہار نے شرک سے نکالا ہے, یا اولیاء اللہ نے شرک سے نکالا ہے. سب سے بڑی آپ کی طاقت ہے معین الدین چشتی اجمیری, 90 لاکھ لوگوں کو شرک کی آتش سے نکال کر توحید کی طرف لانے والا کون ہے؟ جی اللہ علی, اس بات کو غور سے سنیے اور یاد رکھیے. تو میں آپ کے سامنے کہہ رہا تھا کہ بات کس طرف آئی, تقویٰ. روزہ کیوں رکھو؟ تقویٰ حاصل کرنے کے لیے. نماز کیوں کرو؟ تقویٰ حاصل کرنے کے لیے. تقویٰ کیا ہے؟ دل کی وہ روشن آنکھ جس میں نیکی اور بدی الگ الگ ہو جائے, جس میں کفر اور اسلام الگ الگ ہو جائے. تقویٰ کیا ہے؟ وجدان کی وہ اندر کی آنکھ جس میں اچھائی اور برائی الگ الگ نظر آنے لگ جائے. جس میں تقویٰ کیا ہے؟ جس میں دوست اور دشمن الگ الگ نظر آنے لگ جائے. تقویٰ کیا ہے؟ جس میں فانی اور باقی الگ الگ نظر آنے لگ جائے. تقویٰ کیا ہے؟ وجدان کی وہ آنکھ جس میں خدا کی رضا یا اس کی ناراضگی تو اپنے دل سے خود دیکھ لے کہ میرا خدا اس وقت مجھ سے راضی ہے یا ناراض ہے. یہ ہے تقویٰ. یہ کیا ہے؟ تقویٰ. تقویٰ کسی ایسی چیز کا نام نہیں ہے جو تمہیں کہیں دکان سے مل جائے. تقویٰ کسی ایسی چیز کا نام نہیں ہے جو کسی بازار میں بکتی ہو. ہاں یہ بازار مصطفیٰ سے ملتی ہے, یہ بازار مصطفیٰ سے ملتی ہے, یہ بازار حیدری سے ملتی ہے. تقویٰ بازار حیدری سے ملتا ہے, تقویٰ بازار اہل بیت سے ملتا ہے, تقویٰ بازار اولیاء اللہ سے ملتا ہے. او میں تمہیں بتاتا ہوں صرف اسی چیز کو کہ فرمایا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے, فرما الدنیا دار و ممرن لا دار و مقرن. فرما دنیا گزرگاہ ہے لوگوں, قیام گاہ نہیں. دنیا کیا ہے؟ آپ سمجھ رہے ہیں اس بات کو؟ یہ بات علی ہی کہہ سکتا ہے, کوئی اور نہیں کہہ سکتا. دنیا گزرگاہ ہے, قیام گاہ نہیں ہے. تو جو علی یہ بات جانتا ہو کہ دنیا گزرگاہ ہے, وہ علی نان جوی پہ ہی گزارا کرے گا, دسترخوان شاہی پر نہیں. وہ نان جوی پہ ہی گزارا کرے گا, جس کے لیے اقبال نے کہا تھا جسے نان جوی بخشی ہے تو نے اسے بازو حیدر بھی عطا کر. بازو حیدر بھی نان جوی سے ملتا ہے, پھر یہ تیرا بازو اتنا قوی ہو جاتا ہے کہ دنیا کا کوئی پہلوان تیری طاقت کا اندازہ نہیں کر سکتا. آسمانی ملائکہ تیری قوت پہ رشک کرنے لگتے ہیں, خدا و مصطفیٰ تیری مدد کو اتر آتے ہیں, اور مخلوق قیامت تک تجھے علی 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 کہتی رہتی ہے. اور یہ علی علی دراصل نہیں ہوتا, یہ اللہ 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 ہوتا ہے. سنو لوگو, میں بڑی صاف بات کیا کرتا ہوں اس لیے
کہ نہ تمہیں جو میرے سامنے ہزارہ لوگ اس وقت بھی سن رہے ہو اور جو لاکھوں لوگ اس کے ذریعہ سے سن رہے ہیں اور سنیں گے دنیا میں ہر روز اس جمعے کے خطبے کو 40-50 ہزار سے زائد ویب سائٹس پہ دیکھا جاتا ہے، مگر میں نے آج تک نہ کسی کا نام پوچھا، نہ کسی کو اپنی ضرورت محسوس کروائی، نہ کسی کی خود ضرورت محسوس کی، نہ میں نے اپنا تعارف کسی کو کروایا، نہ خود کسی کا تعارف کبھی لیا۔ دنیا میں لاکھوں لوگ سنتے ہیں، مگر مجھ سے ٹیلی فون پہ بات کرنے کے لیے بے چین رہتے ہیں، مگر کسی کا مل بھی جائے تو میں اسے یہی کہتا ہوں کہ وہ بات یاد رکھو، ہر انسان فانی ہے، ہر انسان فانی ہے۔ صحبت میں اگر بیٹھنا چاہتے ہو تو خدا و مصطفیٰ و مرتضیٰ کی صحبت میں بیٹھو، خدا و مصطفیٰ و مرتضیٰ کی صحبت میں بیٹھو۔ مجلس میں اگر بیٹھنا چاہتے ہو تو اولیاء کی مجلس میں بیٹھو۔ واعظ سننا چاہتے ہو تو قرآن مقدس پڑھو، قرآن کی تلاوت تمہارے لیے باز ہے۔ خدا و مصطفیٰ و مرتضیٰ کی مجلس تمہارے لیے ساتھ ہے، ایسا ساتھ پکڑو جو کبھی نہ چھوٹے۔ میرے ساتھ سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہو سکے گا۔ تو مولا مرتضیٰ فرماتے ہیں، الدنیا دار ممرن و دار ولا دار مقرن، دنیا گزرگاہ ہے قیامگاہ نہیں ہے۔ لہذا گزرگاہ یعنی سفر میں جتنا متاع پاس رکھتے ہو اتنا ہی رکھو۔ پھر فرمایا، رجل باع نفسہ و اوبقہا، ایک وہ شخص جس نے اپنا دل بیچ دیا، ایک وہ شخص جس نے اپنا دل بیچ دیا، یعنی دل پھینک قسم کا۔ انسان کہتے ہیں نا فلانا کیا ہے، دل پھینک، کبھی اس گلی لوٹا، کبھی اس گلی لوٹا، کبھی اس کے پاس لوٹا، کبھی اس کے پاس لوٹا، پھر وہیں سے واپس لوا، دل واپس لایا، کچھ ٹوٹا ہوا، کچھ بکھرا ہوا، کچھ پریشان، کبھی اس کو دیا، کبھی اس کو دیا، کبھی اس کو دیا، پریشان تھا، کبھی یہ دل اس کو دیا، کبھی اس کو دیا، کبھی اس کو دیا، کہ اس کو دھو دو، اس کو صاف کر دو، اس کو پالش کر دو، اس کو رنگ کر دو، مگر جہاں جہاں بھی گیا وہ ٹوٹا ہے، جڑا نہیں، بکھرا ہے، اصلاح نہیں ہوئی، درد سے بھرا ہے، درما نصیب نہیں ہوا۔ تو میں تمہیں مولا مرتضیٰ کی بات بتاتا ہوں، فرماتے رجل باع نفسہ و اوبقہا، ایک وہ جس نے اپنا دل بیچ دیا، اسے دنیا نے تباہ کر دیا، اسے دنیا نے کیا کر دیا، تباہ کر دیا۔ ورجل ابتدا نفسہ فآتقہا، اور دوسرا وہ شخص جس نے اپنا دل خود خرید لیا، جس نے اپنا دل خود خرید لیا، اور خرید کے اس آدمی کو، اللہ غنی، وہ شخص جس نے اپنا دل خرید لیا اس آدمی کو دنیا نے آزاد کر دیا، اس آدمی کو دنیا نے کیا کر دیا، جی آزاد کر دیا۔ اب آپ سمجھ گئے میری بات کو، یہ میں آپ کے سامنے، گفتگو آج کی ختم۔ اب صرف میں آپ کو وہ جو تقویٰ کی نصیحت کرتا ہے بیر صاحب، ان کے وہ چند جملے، دعائیہ جملے، وہ آپ کو سنا رہا ہوں برکت کے لیے، وہ دعائیہ جملے جو مولا مرتضیٰ نے فرمائے، اللہ علی۔ اب ہم آپ سے یہ دیکھتے ہیں کہ علی کیا دعا مانگ رہے ہیں، آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ علی کیا مانگ رہے ہیں اور کس سے مانگ رہے ہیں، سنیو۔ فرمایا، الحمدللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم، ساری حمد و ثنا اس ذات و ستودہ صفات کے لائق ہے جو زندہ ہے اور قائم رہنے والا ہے، جو حی ہے، زندہ ہے، جو علاوہ اس کے، اللہ اس کے علاوہ کوئی نہیں، وہ زندہ ہے، سارے جہان کا اصلی سہارا ہے۔ فرما سنو، الدائم الملک الحق المبین، وہ
हमेशा के लिए है, असली सहारा है, बाकी रहने वाला है, नूरानी हक का मालिक है, वो मुदब्बर और मुनज्जम जिसका कोई वजीर नहीं, जिसका कोई अल मुदब्बर बिला वजीरी वला खल्क मिन इबादिही यस्तशीर। फरमाया ना अपनी मखलूक में किसी बंदे से मशवरा लेता है, अपनी मखलूक में किसी बंदे से वो मशवरा भी नहीं लेता। फरमाया उसको किसी वजीर की हाजत भी नहीं, उसको किसी मशीन की हाजत भी नहीं। अब अगले जुमले सुनिए मौला मुर्तजा के, फरमाते क्या है, अल अव्वल गैर मौसूफ वल बाकी बाद फनाइल खल्क। वो अव्वल जिसकी इब्तिदा ही कोई नहीं, और ऐसा बाकी कि मखलूक खत्म हो जाएगी वो फिर भी बाकी रहेगा, यानी ऐसा बाकी जिसकी ना इब्तिदा है और ना कोई इंतहा है। फिर मौला मुर्तजा फरमा रहे, इसमें अकीदा भी बयान फरमा रहे, ये दुआ है, क्योंकि दुआ में जो बात बताई जाती है वो अकीदे की इंतहा होती है, दुआ में जो बात बताई जाती है वो अकीदे की इंतहा होती है, क्योंकि दुआ में बंदा खालिस उसके सामने खड़ा होता है और फिर वो बात करता है जो वो देख रहा होता है। सुनो अब बोला मुर्तजा फरमाते, अल्लाह गनी अर रबूबी अल खलक अजीम अजीम उर रबूबिया नूर समावाते वल अर्दीन व फातिर हुमा व मुब्तदे हुमा खल्को हुमा बगैर आमदिन तरौना व तका हुमा फतकन। आप बयान फरमा रहे लोगों, वो अल्लाह उससे मैं मांगता हूं जिसने बगैर सतूनों के ये आसमान खड़ा कर दिया, जिसने बगैर सतूनों के ये आसमान, ये मादी कायनात है बगैर सतून के खड़ी है, अल्लाह गनी ये सूरज बगैर सतून के कायम है, ये चांद बगैर सतून के कायम है। सुभान अल्लाह, फकामत इस्समावातो ताएआतिन बेअम्रही वस्तकर्रतिल अर्दो बेऔतादिहा फौकल मा। जमीन को उसने पत्थरों में गाड़ कर पानी पे बिछा दिया, जमीन को उसने पत्थरों में गाड़ कर और पत्थरों को मट्टी में गाड़ कर पानी पे बिछा दिया। दस्तूर ये है कि कश्ती पानी पे तैरा करती है, मगर वो ऐसा कादर है जिसने पत्थरों को पानी पे तैरा दिया। आपकी जमीन पानी पे है ना, आपकी जमीन पानी पे है, पानी पे कश्तियां हल्की चीज तैरा कर रही है, मगर उसने पानी में वो कुव्वत दी जिसने आपकी जमीन को उठाया हुआ है। और ये अली बिन सुभान अल्लाह पहाड़ों को उठाया हुआ है। फरमाया सुम्मा आला रब्बुना फिस समावाति लौला अर रहमान अलल अर्श इस्तवा लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व मा बैनहुमा व मा तहत सरा फाना अशहद बअन्नक अंत अल्लाह ला राफिया लिमा वजाता वला वजिया लिमा दफाता वला मुइज्जा लिमा अज़ललता वला मुइज्जा लिमा अज़ललता वला मुज़िल्ला लिमन आज़ज़ता वला मानिया लिमा आतैता वला मोती लिमा मनाता अंत अल्लाह ला इलाहा इल्ला अंता। अब सुनो इसका तर्जमा सुन लो, बस आखिरी जुमले हैं, दुआ लंबी है। फरमा रहे हैं मेरे परवरदिगार, जमीनों और आसमानों में जो कुछ है वो सब तेरी ही मिल्कियत है, इन दोनों के दरमियान और जमीन के नीचे जो कुछ है वो भी तेरा ही, वो भी तेरा ही है। अल्लाह गनी उसका भी मैं इकरार करता हूं। फिर फरमा माबूद तू और फकत तू ही वो खुदा है, माबूद फकत तू और तू ही वो खुदा है, कौन सा अल्लाह गनी जिसे तू पस्त कर दे उसे कोई ऊंचा नहीं कर सकता, जिसे तू पस्त कर दे उसे कोई ऊंचा नहीं कर सकता, और अल्लाह गनी जिसे तू पस्त कर दे उसे कोई ऊंचा नहीं कर सकता, जिसे तू जलील कर दे उसे कोई इज्जत नहीं दे सकता।
سنا علی فرما رہے ہیں ولا آتیتا ولا موتی لما مناتا, تو ہی دیتا ہے اور تو جس سے چھین لے زمین و آسمان کی کوئی طاقت اسے عطا نہیں کر سکتی. یہ کس کا عقیدہ ہے؟ علی کا, مولا مرتضیٰ کا. تو جس سے چھین لے زمین و آسمان کی کوئی طاقت اسے عطا نہیں کر سکتی. لما مناتا انت اللہ لا الہ الا انت کنت اذ لم تکن سماء مبنیۃ ولا ارض مدحیۃ ولا شمس مضیۃ ولا لیل مظلم ولا نہار مضی ولا بحر مجی ولا جبل راس ولا نجم سار. پروردگار, یہ آسمان تیرے, یہ ستارے تیرے, یہ چاند تیرا, یہ سورج تیرے, یہ مخلوق تیری, یہ پہاڑ تیرے, یہ درخت تیرے, یہ شجر تیرے, یہ پھل تیرے, یہ انسان تیرے, اس میں میری چیز ہی کوئی نہیں, سب تو ہے یا سب تیرا ہے؟ سب تو ہے یا سب تیرا ہے؟ کہ تجلی تیری ذات کا سو بسو ہے, جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے, ہر چیز میں تیرا نظارہ ہے, ہر چیز میں تیری قوت ہے, ہر چیز میں تیری شوکت ہے, ہر چیز میں تیری وجاہت ہے, ہر چیز میں تیرا کمال ہے, ہر چیز میں تیرا جمال ہے, ہر چیز میں تیری صورت ہے, ہر کمال ہے, ہر چیز میں تیرا جمال ہے, ہر چیز میں تیری صورت ہے, ہر چیز میں تیری جان ہے, ہر چیز میں تیری نظر ہے, ہر چیز میں تیری ہمت ہے. یا تو ہے یا تیری یہ کائنات ہے, دوسرا اس کائنات میں کوئی نہیں ہے. یہ مولا مرتضیٰ بیان فرما رہے ہیں. لوگوں, اللہ مجھے اور آپ سب کو بخشے. اللہ, ہم عاجز ہیں. پروردگار, ہم عاجز ہیں, ہم کچھ نہیں. بس تو ہماری عاجزی پروردگار اور ہماری مکھوری اور ہماری مجبوری کو دیکھ اور ہمارے ساتھ وہ سلوک کر جو کریم اپنی مخلوق سے کیا کرتے ہیں. پروردگار, ہم توبہ کرتے ہیں تیری بارگاہ میں, ہم لوٹ کے آ گئے تیری بارگاہ میں, ہم سجدہ ریز ہو گئے, ہم جان گئے کہ تیرے سوا ہمارا کوئی نہیں ہے, تو ہی ہے اور تو ہی بخشنے والا ہے, تو ہی کریم ہے. یا اللہ, اس مقدس مہینے میں ہمیں رحمتوں سے بھی نواز, ہمیں مغفرتوں سے بھی نواز, اور ان آخری دنوں میں مولا ہمیں جہنم سے بھی آزاد کر دے. یا اللہ, مجھے میرے ماں باپ کو بھی بخش, ان کو اور ان کے ماں باپ اور بہن بھائیوں کو بھی بخش. روح زمین پہ جہاں تک یہ آواز میری جا رہی ہے, وہاں کے ہر سننے والے کو بخش, ان کے ماں باپ کو بخش, اور میرے کل روح زمین پہ سننے والے دوستوں کے گناہوں کو معاف فرما. وما علینا الا البلاغ.